وزیر اعظم عمران خان ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ اسکواڈ کی سلیکشن سے ناخوش ہیں، چیئرمین پی سی بی کو اسکواڈ میں تبدیلی کی ہدایت کر دی ہے۔ آپ کو بتائیں، رمیز راجہ نے نیشنل ٹی ٹوینٹی کپ کا پہلا مرحلہ مکمل ہونے تک کا وقت مانگ لیا ہے۔ خبر یہ سامنے آ رہی ہے وزیر اعظم عمران خان ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ اسکواڈ کی سلیکشن سے ناخوش ہیں، اسی پر مزید بات کریں گے سماگر نمائندے قادر خواجہ سے۔ قادر خواجہ، جو ہم پرفارمنس دیکھ رہے ہیں نیشنل ٹی ٹوینٹی میں، یہ فیصلہ اس کے بعد کیا گیا ہے؟ جی بالکل، وزیر اعظم پاکستان عمران خان بھی ورلڈ کپ اسکواڈ کی سلیکشن سے ناخوش دکھائی دے رہے ہیں، اور ذرائع نے یہ بتایا کہ وزیر اعظم عمران خان نے چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ کو اسکواڈ میں تبدیلی اور نظر ثانی کی ہدایت بھی کی ہے، جبکہ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ رمیز راجہ نے نیشنل ٹی ٹوینٹی کپ کا پہلا مرحلہ مکمل ہونے تک کا وقت مانگ لیا اور ورلڈ کپ اسکواڈ میں دو سے زیادہ تبدیلیوں کا امکان ہے۔ اگر دیکھا جائے تو اعظم خان، خوشدل شاہ، محمد نواز اور محمد حسنین کی شمولیت پر وہ خطرے میں پڑ چکی، جبکہ نیشنل ٹی ٹوینٹی کپ کے پہلے مرحلے میں ناقص کارکردگی کی وجہ سے اعظم خان، خوشدل شاہ اور فیض مقصود کو شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا ہے، جبکہ یہ بھی بتایا کہ فخر زمان، شرجیل خان، شعیب ملک، شاہ نواز دانی، سرفراز احمد اور عثمان قادر کے نام شمولیت کے لیے زیر غور ہیں، اور قومی ورلڈ کپ اسکواڈ میں 10 اکتوبر تک تبدیلیاں کی جا سکتی ہیں، جبکہ نیشنل ٹی ٹوینٹی کپ کا پہلا مرحلہ مکمل ہونے کے بعد رمیز راجہ سلیکشن کمیٹی کانفرنس میں مشاورت کریں گے، جبکہ نیشنل ٹی ٹوینٹی کپ کا پہلا مرحلہ 3 اکتوبر کو ختم ہو رہا ہے۔